बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अगर रियलिस्टिक अप्रोच देखी जाए, और आज सुप्रीम कोर्ट की समाअत अब तक जब तक मैं आपसे रिपोर्ट कर रहा हूँ तकरीबन 2 बजे के करीब, तो अगर देखा जाए तो बल्ले का मामला थोड़ा ख़तरे में है। हाँ, हामिद अली खान साहब के दलाल जो हैं, जज साहब काजी फाइज साहब को थोड़ा उन्होंने मुश्किल में भी ज़रूर डाला है। हम इसकी डिटेल में चल के आगे बात करेंगे। और जो जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी साहब का मामला, क्या अब अगली हुकूमत देखेगी? तारीख जितनी लंबी डली, आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास मुलतवी किया गया इस बल्ले की वजह से, उसकी कुछ तफसील हैं। खुदकुश हमलावर जी वो पकड़ा गया है। CTD की प्रेस कॉन्फ्रेंस, इलेक्शन से पहले खदशा, 2013 की मंजरकशी, बहुत चीज़ें हैं। चौधरी शुजात साहब ने जनाब बहुत देर से पकड़ी है, मगर आज पकड़ लिया है। उन्होंने मुकाबले में आने का फैसला किया है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब या मुस्लिम लीग नून की। उसकी कुछ तफसील हैं। एक दो और ख़बरें बहुत आम हैं जो आप तक पहुंचना ज़रूरी है, क्योंकि ये वक्त ऐसा है कि इसमें किसी खबर को इग्नोर किया नहीं जा सकता। तो सबसे पहले वो तलखा खेज़ खबर से ही आगाज़ कर लें जी। और वो कहते हैं ना, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं हुआ करता। तो इस सब के लिए बड़ा टाइम दिया था सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों को, पाकिस्तान की वजारत दाखिला को, पाकिस्तान की वजारत दिफा को, बहुत सी चीज़ों का ये मौका दिया गया था। पंजाब के इलेक्शन मुलतवी हुए, KPK के इलेक्शन मुलतवी हुए, तमाम चीज़ों पे बहुत ज़्यादा अच्छी खासी चीज़ें शुरू हो गई। लेकिन अब इलेक्शन की जब तारीखें अनाउंस हो चुकी हैं, तो फिर अब धड़ाधड़ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में या तो इजाफा हो रहा है, या थ्रेट में इजाफा हो रहा है, या कुछ ना कुछ है। कल तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा को भी कत्ल कर दिया गया। तो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, सिक्योरिटी इदारे उनको ट्रीट भी सही से कर रहे हैं और रिएक्ट भी सही से कर रहे हैं। एक खुदकुश हमलावर, जी हाँ, पेशावर से पकड़ा गया, और CTD ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और तमाम स्क्रीन्स ने सुप्रीम कोर्ट को छोड़ के इसको हाईलाइट किया, जो खबर बड़ी थी। और सुप्रीम कोर्ट की बराह रास्त कार्रवाई को एकदम थोड़ा इग्नोर किया गया। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया कि KPK में पॉलिटिकल शख्सियात पर इस खुदकुश हमलावर ने हमला करना था, कोई एक टारगेट नहीं था उसके पास। उसने कहा, वो कहते हैं कि ANP के ML वली खान पर इसने हमला करना था, दूसरा मौलाना फजल रहमान को इसने टारगेट करना था, एक ही खुदकुश हमलावर ने। यानी इसके पास ये था कि जो नज़र आए आप देख लें, और उसके अलावा दीगर जो सियासी शख्सियात हैं, इसने उसके ऊपर हमला कर देना था। तो ये चीज़ें वक्त से पहले, डेफिनेटली इलेक्शन से पहले, ये मामलात को ख़राब करती हुई नज़र आ रही हैं। क्योंकि मुझे 2013 की पिक्चर में तो यही था, और हर चीज़ें लाइक वीडियो गेम चल रही थी। फ़ौरन से पहले जो कहा जाता था वो हो जाता था, लाइक इस तरह की चीज़ें हो रही थी। तो ये इस सूरत में इलेक्शन से पहले ये वाक़यात को अच्छा तासुर नहीं दे रहे, और अच्छा सब कोई नज़र भी नहीं आ रहा। और क्योंकि ये अब नेक्स्ट लेवल पे बात चलेगी है, पहले थ्रेट था, थ्रेट के बाद अब ये खुदकुश हमलावर भी पकड़ा गया, और पता नहीं कहाँ कितने तैयार बैठे हुए। तो बहरहाल इस सूरत हाल में लोग भी पकड़े जा रहे हैं। तो ये ख़तरनाक चीज़ है इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से, पोलिंग डे के हवाले से, उसकी तैयारियों के हवाले से। क्योंकि अभी सियासी जमातों ने तो खुल के कैंपेन का भी आगाज़ करना ही करना है। मौलाना साहब तो कह चुके हैं, मैं तो कहीं जलसा कर ही नहीं सकता, मुझे तो यही नहीं पता मेरे पे कौन, मुझे पता हो तो मैं उसका तदारुक भी कर लूँ, मुझ पर कौन हमला करेगा मुझे तो यही नहीं पता, मुझे डर किससे है। तो ये चीज़ें बहुत अहम है। तो उधर एक और चीज़ है जी, मैं सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई पे बात करता हूँ। ज़ाहिर बात है, तो नून लीग ने तो खैर इस्तेकाम पार्टी को चलें जिस तरह मर्जी ओबलाइज कर लिया, करवाया गया, प्यार से करवाया गया, डंडे से करवाया गया, अपने भी कई लोग नाराज़ हुए, ये तो सब तो है ना। चौधरी शुजात हुसैन साहब को अब जाके पता चल गया कि उनके साथ हो गया धोखा, और आखिरी वक्त था जी, चौधरी शुजात साहब ने बड़े गलत काम हो गए उनसे। आखिरी वक्त में उन्होंने वो जो दुश्मनी है ना, जो नफ़रत है, जो नाराज़गी है ना, वो अपनी नस्लों तक के अंदर उन्होंने जिसे इंजेक्ट कर दी है। अब आप देखें, चौधरी मोनस इलाही, चौधरी शाफी हुसैन, चौधरी सालिक, बच्चों में फ़र्क आ गया ना। अब ये तो अब किसी एक दूसरे की शक्ल देखना भी गवारा नहीं करते, और ये सब नून लीग का साथ देने की वजह से हुई है। सब दो भाइयों की अंडरस्टैंडिंग ब्रेक हुई, तो आगे से वो तमाम चल गया। मगर मिला भी तो हो ना किसी को, परवेज़ इलाही को इज़्ज़त तो मिली, एहतराम तो मिला, तकरीम तो मिली, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात का सदारत का ओहदा भी मिला, और सब उनकी कुर्बानी को और उनके दिए हुए सेक्रीफाइस पर सब सलाम तो करते हैं। तारीख़ में नाम तो लिखा कि चौधरियों में कोई नजरियाती होगी, ये कोई छोटी चीज़ें नहीं होती सर। सियासत में ना नाम ज़िंदा रखना
بڑی بات ہوتی ہے. تو چودھری پرویز الہی نے اپنا نام زندہ کیا ہے. تو چودھری شجاعت صاحب نے تو اپنی نسلوں تک میں یہ سارا معاملہ ڈال دیا. یہ ساری وجہ تھی نون لیگ کا ساتھ دینے کی وجہ سے. اب ساتھ دیا تو ظاہر بات ان کو کچھ ملنا بھی چاہیے تھا. جب کچھ ملنا چاہیے تھا تو چودھری صاحبان کی وزاداری کی بھی مثالیں ہیں. تو انہوں نے بس تنگ آمد بجاگ آمد کہہ دیا اور اس موقع پر ان کے ساتھ ان کو لگا کہ نون لیگ نے ان کے ساتھ ہاتھ کر دیا. نون لیگ نے ان کے ساتھ وعدہ خلافی کی ہے. چودھری شجاعت کی زیر صدارت ایک زبردست قسم کا اجلاس ہوا جی کاف لیگ کا جی, اور اس پر انہوں نے کہا کہ نون لیگ نے ہمارے ساتھ وعدہ خلافی کی ہے. بلکہ یوں کہی کہ نون لیگ نے چودھری شجاعت اور ان کے بچوں کے حوالے سے ان کی سیاست ہی دفن کر کے رکھ دی. میں آپ کو کہتا ہوں, میں نے سروے بھی کیا, ادھر جا کے لوگوں سے ملا بھی, پوچھا بھی, بات بھی کی. مجھے چودھری شجاعت کا پارٹی کا کوئی بندہ مجھے ٹکٹ جیت کے دکھا دے, کم از کم جو گجرات اور منڈی باؤدین سے مجھے کوئی جیت کے دکھا دے. اس طرح کی سیاست دفن کی ہے نون لیگ نے ان کی. اچھا جی, تو اب چودھری شجاعت نے ہنگامی اجلاس بلایا. انہوں نے کہا پاکستان مسلم لیگ نون نے ہمیشہ عوام اور ملک کی ترقی اور خوشحالی کا کردار ادا کیا ہے. اپنی ذات کی حد تک سیٹ ایڈجسٹمنٹ قبول نہیں ہے. یعنی مطلب چودھری شافی اور چودھری سالک کے مقابلے میں تو نون لیگ نے اپنے بندے کھڑے نہیں کیے, لیکن ہمارے باقی ساتھیوں کے مقابلے میں نون لیگ نے اپنے نمائندے کھڑے کر دیے. ہم اپنے ساتھیوں کے ساتھ دوہرا معیار نہیں چلنے دیں گے. سخت ناراضگی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا یہ 2 سیٹیں ہیں نا جو چودھری شافی کی اور چودھری سالک کی, ان کے مقابلے بھی نون لیگ اپنا کینڈیڈیٹ کھڑے کر لے تو ہم اپنا نمائندہ کھڑا کریں گے. تو معاملہ خراب ہو چکا. ظاہر بات ادھر آئی پی پی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ اچھی کی ہے, ان کی نسبت تو بہت بہتر کی ہے, مقابلے میں بندہ بھی نہیں کھڑا کیا. ہاں لودھرا شودھرا سے کچھ مسائل ہے, لیکن بہرحال چودھری شجاعت صاحب کو تھوڑا دیر سے, بلکہ بہت ہی دیر سے پتہ چلا. وہ عزت آنے جانے والی چیز نہیں ہے, عزت تو تکریم رہنی چاہیے. اور اس موقع پر دیکھیں کیا کرتے. ابھی عوام نے کیا کرنا وہ تو دیکھیں. یہ جو میاں صاحب پہنچے تھے اس کے بعد کیا ہوا تو ان کی دیکھ لیں کیا پوزیشن کھڑی کرتی. ہاں نواز شریف صاحب نے اپنے حلقہ ایک لاہور کے ایک حلقے کا معاملہ حل کر کے, بلکہ 2 حلقوں کا, روہیل اصغر اور ایاز صادق صاحب کی انہوں نے صلح کروائی تھی جی, اور سہیل شوکت بٹ صاحب کی قربانی دی گئی ہے. اب سہیل شوکت بٹ صاحب نا صوبائی اسمبلی کی سیٹ پر آمادہ ہوئے ہیں, اور ان کی قربانی کی بجائے ایاز صادق صاحب کو, سہیل شوکت بٹ کا جو حلقہ تھا 120 سے, وہاں سے ایاز صادق صاحب الیکشن لڑیں گے, اور روہیل اصغر صاحب جنہوں نے کہا تھا کہ ایسی کی تیسی میں اکیلے الیکشن لڑوں گا, میں نے کسی صورت نہیں چھوڑنا, تو ان کو NA 121 سے الیکشن لڑیں گے جی. تو سہیل شوکت بٹ کی قربانی دے کے ان کو صوبائی اسمبلی کی نشست پہ آمادہ کیا جی نواز شریف صاحب نے, اور یوں روہیل اصغر اور ایاز صادق صاحب یہ اب الیکشن لڑیں گے 120 اور 121 سے. اب آ جاؤں ذرا بلے کے نشان پر جی. سر بات اگر کڑوی لگے تو میں معذرت چاہتا ہوں, لیکن بات تو یہی ہے کہ بلے کے نشان پر سپریم کورٹ میں آج سماعت تھی. آج بھی پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلا تھے نا, ان کے دلائل میں کافی ہچکچاہٹ تھی. حامد خان صاحب کے دلائل ٹی وی پہ بڑے جاندار ہوتے ہیں, آج سامنے وہ والی چیز نظر نہیں آئی. اور آج باقاعدہ نا ہمیشہ لگتا ہے پیٹ کے تھوڑا نا پریشر میں آ جاتی ہے قاضی فائز عیسی صاحب کی. ہاں قاضی فائز عیسی صاحب بھی کوئی کسر نہیں رکھتے, وہ بھی باقاعدہ سم ٹائم ایسا لگتا ہے کوئی پارٹی بن کے کھڑے ہو گئے ہیں, وہ مکمل طور پر مخالفت میں آ کے کھڑے ہو گئے ہیں. سم ٹائم کے اکثر ایسا لگتا ہے, تو اس وقت تو ہوش کا ہی دامن ہوتا ہے. اور مگر سپریم کورٹ میں آج اتنا کوئی خاص مزہ نہیں آیا. ایون پاکستان تحریک انصاف کے لوگ خود بھی تنقید کر رہے ہیں آج وکلا کی چیزوں پہ, لیکن کچھ دلائل بڑے اچھے بھی دیے, بڑے تگڑے بھی دیے. تو حامد خان صاحب نے کہا متاثرہ فریق اپیل کرتا ہے نا, قاضی فائز عیسی صاحب کے سامنے بولا, تو پھر یہاں الیکشن کمیشن نے اپیل کیوں کی؟ الیکشن کمیشن متاثرہ ہے تو پارٹی کا بنیادی ممبر ہونا چاہیے. تو قاضی صاحب نے کہا کیا الیکشن کمیشن اپنے فیصلے کے خلاف دفاع نہیں کر سکتا؟ تو حامد صاحب نے کہا تو ایک بار خاموشی طاری ہو گئی. حامد صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے اپنے فیصلے کا دفاع کرنے کے لیے آگے جانا, تو اس کا مطلب ہے کوئی بھی جج اپنے فیصلے کا دفاع کر کے ہائر کورٹ میں جا سکتا ہے. الیکشن کمیشن بھی ایک جسے کہتے ہیں نا ایک جج کی حیثیت رکھتا ہے, چیف الیکشن کمشنر. تو بہرحال پھر دوسرے ایک جج صاحب تھے محمد علی مظہر صاحب, انہوں نے کہا نہیں جی یہ تو انڈیپینڈنٹ ایک ادارہ ہے, تو اس پہ ذرا بنتا ہے جی انڈیپینڈنٹ ادارے کا. پتہ چل رہا تھا یار, اور واضح لگ رہا تھا کہ جج باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن کی سائیڈ لیتے ہوئے, الیکشن کمیشن کا دفاع کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تاثر مل رہا تھا کہ ان کے جذبات کی ترجمانی کر رہے ہیں. بہرحال ابھی سماعت ہوتی ہے, دیکھیں کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال دس از ناٹ اے ایزی ڈے فار پاکستان تحریک انصاف. اور اگر میں دیگر کچھ چیزوں کی بات کروں
تو مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کا میں نے آپ کو بتا دیا، بلے کے کیس کی جو سماعت ہے وہ 15 فروری کی ہوگی اور 8 فروری کو انتخابات، 15 فروری تک نئی حکومت آ جائے گی۔ تو نئی حکومت کے دور میں اب ان کے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہوگا، مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو سنا جائے گا یا جب تک یہ کارروائی ہوگی۔ یہاں تو یہ ہو گیا۔ اوپر سے ہاں، لاہور ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب کی نااہلی کے خلاف 2 رکنی بینچ نے سماعت کرنی تھی، وہ سماعت ہی نہیں ہوئی اور سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا ہے۔ ابھی جس وقت بندے کو ریلیف چاہیے آپ اس وقت نہ دیں اور غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیں۔ عمران خان صاحب اہل ہوں گے تو اسی الیکشن کے لیے اہل ہونا ہے نا انہوں نے، کہ کسی اور الیکشن کے لیے اہل ہونا ہے۔ تو بہرحال آپ حالت دیکھ لیں اور یہ ہے۔ اور رات کو عمران ریاض خان سے بھی متعلق خبر تھی، ان کے بھائی عثمان نے ٹویٹ کر کے کہا کہ گھر کے باہر پہلے ایک گولی چلی اور پھر برس چلا۔ تو یہ پہلے بھی ہو چکا ہے، عمران ریاض خود بھی کہہ چکے میرے گھر کے پیچھے بھی کچھ اس طرح کی کارروائیاں ہوتی رہی۔ لیٹس سی، اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔